बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर शहजाद इकबाल और ये हमारी दूसरी वीडियो है अपना के फाइनेंसिस के बारे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अपना के मौजूदा माली ज़राए कौन से हैं और मुस्तकबिल में अपना को कौन से ज़राए तलाश करने चाहिए ताकि उसका माली ढांचा आने वाले वक्तों में मज़ीद बेहतर हो। तो सबसे पहले चलते हैं अपना की प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट की जानिब, जो कि ट्रेजरर सेक्शन में पोस्ट होती हैं। अपना के ऑपरेशनल और इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स हैं। ऑपरेशनल अकाउंट्स दो तरह के हैं, एक हैं रिस्ट्रिक्टेड जिसमें पैसा एक ख़ास मकसद के लिए रखा जाता है, और दूसरे हैं अनरिस्ट्रिक्टेड जिसमें पैसा मुख्तलिफ कामों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके अलावा इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स अपना के दो कंपनियां मैनेज कर रही हैं। अगर आप इन्वेस्टमेंट अकाउंट को ओवर द टाइम फॉलो करें तो आपको पता चलेगा कि इन्वेस्टमेंट अकाउंट किस जानिब जा रहे हैं और अपना का जो रिटर्न रेट है वो कितना है। अब हम चलते हैं अपना के सालाना बजट की जानिब। तो अपना के साल के अखराजात लगभग $500,000 के करीब हैं। इसमें मेन अखराजात अपना के ऑफिस एम्प्लॉइज़, बिल्डिंग मैनेजमेंट, वेबसाइट मैनेजमेंट, होटल मैनेजमेंट, CPA, बुक कीपिंग और दूसरे ज़राए पर खर्च किए जाते हैं। अपना की सालाना आमदनी लगभग 6.5 से 9 लाख के करीब है। मेन आमदनी उसको मीटिंग्स और फिर मेंबरशिप और इलेक्शन फ़ीस के थ्रू आती है। जैसा कि इस स्लाइड में दिखाया गया है कि पिछले 3 से 4 सालों में हर प्रेसिडेंट लगभग 2 से 2.25 लाख मुनाफा अपना के लिए कमाता है, और अपना के मिशन को मद्देनज़र रखते हुए ये मुनाफा मुख्तलिफ एजुकेशनल, चैरिटी और पेशेंट वेलफेयर प्रोजेक्ट्स में खर्च किया जाता है। पिछले चंद सालों से अब अपना थोड़ा सा पैसा रियल एस्टेट के अंदर भी इन्वेस्ट कर रही है। जैसा कि आपने देखा कि अपना का अहम माली ज़रिया मीटिंग्स हैं, और इसमें सबसे अहम मीटिंग समर मीटिंग गिनी जाती है। ये अपना का मेन इवेंट होता है और अमूमन जुलाई के महीने में होता है। समर मीटिंग अपना के लिए लगभग कोई 50 to 60% रेवेन्यू जनरेट करती है। इस मीटिंग के अंदर सबसे अहम जो रेवेन्यू है मेरी नज़र में वो हैं स्पॉन्सरशिप्स और बूथ्स, जिससे लगभग कोई 35 से 40% रेवेन्यू जनरेट किया जाता है। मौजूदा माली ज़राए पिछले कई सालों से एक मुस्तकिल रफ्तार में अपना के लिए पैसा जनरेट कर रहे हैं, लेकिन जैसा कि हमने देखा कोविड के एरा में अपना की तमाम मीटिंग्स ख़त्म हो गई थी और अपना का जो मेन सोर्स था मीटिंग से वो ख़त्म हो गया। अपना को फेडरल से लोन लेने पड़े, उसके अलावा अपना को इन्वेस्टमेंट अकाउंट से पैसे उधार लेने पड़े। उसके अलावा अपना एक ग्रोइंग ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी मेंबरशिप आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है और इसके मिशन को एक्सपेंड करने के लिए अपना को मुख्तलिफ माली ज़राए मुस्तकबिल में तलाश करने पड़ेंगे। तो हमारी वीडियो का मेन मकसद मुख्तलिफ ज़राए और माली ज़राए को तलाश करना है जिन्हें अपना एक्सप्लोर कर सकती है, ताकि अपना का मिशन वक़्त के साथ साथ मज़ीद बढ़े और खुदा न खास्ता कोई डिज़ास्टर आता है जैसे कोविड में तो अपना के मिशन को नुकसान ना पहुँचे। मैं 2024 में अपना का ख़जानची था और मैंने अपने एक्सपीरियंस को बरूए कार लाते हुए इस स्लाइड में मुख्तलिफ माली ज़राए बयान किए हैं जिन्हें अपना एक्सप्लोर कर सकती है। इसमें से बाज़ तो लॉन्ग टर्म हैं जिनके असरात हमें चंद 5 या 10 साल के बाद मिलेंगे, लेकिन मेरी नज़र में सबसे अहम जो माली ज़रिया है जिस पर अपना अभी भी
کام شروع کر سکتی ہے اور جس کے اثرات ہمیں بہت جلد مل سکتے ہیں، وہ ہے کارپوریٹ اسپانسرشپ یا پارٹنرشپس اور اس کے علاوہ گرانٹ رائٹنگ۔ تو یہ چیزیں میری نظر میں ایکچولی ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، اور انہیں ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، ہمیں اپنی ممبرشپ کو بڑھانا ہوگا۔ نارتھ امریکہ میں لگ بھگ 30,000 کے قریب پاکستانی ڈسینٹ فزیشنز ہیں، لیکن اپنا کہ کوئی 5 سے 5,500 ممبر ہیں۔ ہم نے پچھلے چند سالوں میں اپنی ممبرشپ فیس کم کر کے اپنے لائف ٹائم ممبر تو زیادہ کر لیے ہیں، لیکن میری نظر میں جو اہم چیز ہے وہ ہمیں اپنے بائیلاز کو تھوڑا سا تبدیل کر کے ایک ٹیئرڈ ممبرشپ کانسیپٹ لانا ہوگا، جو کہ میں نے اس سلائیڈ میں بیان کیا ہے۔ اس میں ہمیں ایک بیسک ممبرشپ ایڈ کریں جس کی فیس آپ نامینل سی رکھتے ہیں، اور اس سے اور دوسرا کیٹیگری جو آلریڈی ہمارے پاس ہیں جس میں اینول ممبرشپ ہے، لائف ٹائم ممبرشپ ہے، آپ انہیں جاری رکھیں۔ بیسک ممبرشپ کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ فزیشنز جو اپنا کے ساتھ شامل نہیں ہیں وہ اپنا کے ساتھ ملیں گے، اور آنے والے وقتوں میں وہ پھر اپنی ممبرشپ کو بڑھا کے اینول ووٹر یا پھر لائف ٹائم ووٹر کر سکتے ہیں، لیکن ان کو اپنا کے ساتھ شامل کرنا ہوگا۔ اس سے ہم آسانی کے ساتھ اپنی ممبرشپ کو 10,000 یا اس سے اوپر بھی لے جا سکتے ہیں۔ اس سے ہمارا جو امپیکٹ ہے کارپوریٹ اسپانسرشپس اور اس کے علاوہ پارٹنرشپس لینے سے بہت فائدہ ہوگا۔ ہمارے ساتھ بڑی بڑی فارماسیوٹیکل کمپنیاں، ہمارے ساتھ سرجیکل انسٹرومنٹس کی یا انڈوسکوپک انسٹرومنٹ کی کمپنیاں ہمیں مل جائیں گی، جو کہ ہمارے ساتھ 3 سال یا 5 سال کی پارٹنرشپ سائن کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں USA کی ہیلتھ پالیسی لابنگ پہ زیادہ کام کرنا ہوگا۔ اس میں ایڈوکیسی کمیٹی اہم رول ادا کر سکتی ہے۔ اس سے اپنا کا جو امپیکٹ ہے ہیلتھ پالیسی لابنگ کے اوپر وہ بہتر ہوگا، اور ہمیں آسانی کے ساتھ بڑی کمپنی سے اسپانسرشپس مل سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری YPC ہے اور ہماری میرٹ کمیٹی ہیں، یہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہی ہیں، لیکن ان کمیٹیز کو مل کے مختلف یونیورسٹی گرانٹس حاصل کرنی چاہیے۔ ہم فارن میڈیکل گریجویٹ کے لیے بہت کام کرتے ہیں۔ آپ مختلف کریبین میڈیکل سکولز ہیں یا یونیورسٹیز ہیں، ان سے مل کے آپ یونیورسٹی گرانٹس لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اپنا کا آفس بنانا ہوگا اور اس کو ہمیں مضبوط کرنا ہوگا۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہمارا اپنا کا جو امپیکٹ ہے ایز اے گلوبل ہیلتھ آرگنائزیشن کے طور پر بہت بہتر ہوگا، اور ہمیں مختلف بڑی بڑی آرگنائزیشن سے گرانٹس ملنے کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے۔ اس میں SWDRC اور فاؤنڈیشن جو کہ آلریڈی بڑا اچھا کام کرتی ہیں، وہ اس میں بہت ایکٹیو رول پلے کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اپنا ڈونر ریٹینشن ریٹ بہتر کرنا ہوگا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ڈونرز کو تھینک یو ای میل بھیجیں، انہیں ہر سال فالو اپ ای میلز بھیجیں۔ اس کے علاوہ ہمارے CME پروگرام، ہمیں ایسے پروگرام ڈیولپ کرنے ہوں گے کہ جو ہر سال اور ہر مہینے ہمارے لیے ایک اسٹیڈی لو انکم جنریٹ کریں۔ اور اس کے علاوہ ہمیں اب مختلف بڑے لانگ ٹرم پروجیکٹس کے بارے میں بھی کام شروع کرنا ہوگا۔ اپنا آلریڈی ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ پہ آہستہ آہستہ پچھلے چند سالوں سے کام کر رہی ہے۔ ہمیں اب مختلف پروجیکٹس، مختلف میڈیکل کلینکس، سرجری سینٹر بنانا یا ہاسپٹلز یا پھر ایون میڈیکل سکول کے بارے میں بھی پلاننگ شروع کرنی ہوگی۔ میری نظر میں ان تمام مالی ذرائع پہ عمل کرتے ہوئے اپنا کا معاشی ڈھانچہ مزید مضبوط ہوگا، اپنا کا مشن مزید آگے بڑھے گا، اور آنے والے وقتوں میں اپنا کا امیج ایز اے گلوبل ہیلتھ آرگنائزیشن کے طور پر ابھر کر سامنے آئے گا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا اس ویڈیو کو واچ کرنے کا، اور اس ویڈیو کے ساتھ ہم نے ایک لنک اٹیچ کیا ہے جس میں ہم آپ سے
مختلف مالی ذرائع کے بارے میں آپ کی رائے جاننا چاہیں گے. تھینک یو.